जिस मुक़ल्लिदी ने मिर्ज़ा पर 28/12 का पारा चढ़ा हुआ है वो इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देख लेना। अगर 28/12 का पारा ना उतर जाए तो फिर रवाफिज़ का कोई इलाज नहीं। भाई कह रहे थे कि इंजीनियर साहब ने आपकी एक बात का जवाब दिया है और उसका टाइटल उन्होंने बनाया था अपनी वीडियो का कि सही बुखारी की जो 2812 नंबर हदीस है ना, वो वाबी मौलवियों के गले की हड्डी बनी हुई है। हदीस अम्मार यानी अम्मार रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत वाली हदीस। तो हम कहते हैं कि इतनी ख़यानतों के बावजूद मिर्ज़ा साहब हमें ये इल्ज़ाम देते हैं कि फ़लाँ हदीस उनके गले की हड्डी है। जैसे हदीस अम्मार के बारे में उन्होंने अपनी वीडियो को टाइटल ही बना दिया कि ये वाबी उलमा के गले की हड्डी है। हालांकि कई साल पहले हम अल्हम्दुलिल्लाह इंजीनियर साहब के शहर में और उनके घर के बिल्कुल करीब चौक अहले हदीस में, अहले हदीस मस्जिद में अल्लाह के फजल करम से हदीस अम्मार पर तफसीली गुफ्तगू कर चुके हैं। और इसके अलावा भी हमने बहुत दफ़ा हदीस अम्मार पे गुफ्तगू की है और ये बताया है कि हदीस अम्मार में ऐसी कोई बात नहीं है जो अहले सुन्नत के गले की हड्डी बने, बल्कि वो तो आपके गले की हड्डी है। और हमने अल्लाह के फजल करम से साबित किया है इंजीनियर साहब कि ये आपके गले की हड्डी है। अब जब आप ये बयान करेंगे ना इंशाल्लाह तो लोग कहेंगे ये आपके गले की हड्डी है। 2812 जो हदीस है ना, ये आपके गले की हड्डी किस तरह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अल्फाज इरशाद फरमाए हैं वो अल्फाज आप छोड़ देते हैं। आपने फरमाया कि तक़तुलुहुल फ़िअतुल बाग़िया, अम्मार को कत्ल करेगी एक बागी जमात। कत्ल करने वालों को बागी कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और कत्ल और क़िताल में बहुत फ़र्क है, यानी कत्ल है जान से मारना और क़िताल है लड़ाई करना। जबकि क़िताल करने वाला जो ग्रोह है उसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीगर बशारतें मौजूद हैं कि दो ग्रोह आपस में क़िताल करेंगे मेरी उम्मत के। वो सैयदना अली और सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु का ग्रोह है। सही मुस्लिम में है अउल ताइफ़तैन बिल हक़ भी कहा गया। ये सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में जो आपने फरमाया कि इन्ना बनी हाज़ा सैयदुन, मेरा ये बेटा सरदार है, उसमें फरमाया बैना फ़िअतैन अज़ीमतैन मिनल मुस्लिमीन, मेरी उम्मत के दो अजीम ग्रोहों के दरमियान ये सुलह करवाएगा। तो क़िताल करने वालों को तो अजीम कहा गया। क़िताल करने वालों के बारे में जन्नतों की बिशारतें आई हैं। वो सुलह हुदैबिया वाले, वो बैत रिज़वान वाले, वो फ़तह मक्का वाले, वो उससे पहले वाले, वो अशरम बशरा वाले हैं। तलहा ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हुमा सैयदना अली रज़ी अल्लाह के ख़िलाफ़ है, वो सैयदा आयशा हैं रज़ी अल्लाह अन्हा, वो सैयदना अली रज़ी अल्लाह के ख़िलाफ़ हैं। इस हवाले से तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो उनको तो मकाम दिया है, शान दी है, लेकिन जो कत्ल करने वाले हैं उनके बारे में ये फरमाया है। लिहाजा क़िताल करने वालों पर इसे फिट करना बहुत बड़ी बददियानती है। और या फिर जो बाज़ उलमा ने कहा है कि अगर इससे क़िताल करने वाले भी मुराद लिए जाएँ तो ये तो बगावत लुग़वी है ना कि हकीकी है, तो फिर आप उसको उस पर फिट नहीं कर सकते। अगर आप उसको फिट करेंगे तो फिर आपके गले की हड्डी बनेगी कि ये तो कत्ल करने वालों के बारे में है, क़िताल करने वालों के बारे में नहीं है। सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु ने बिल्कुल कत्ल नहीं किया सैयदना अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह को, ना किसी को भेजा कि जाओ कत्ल करके आओ। समझ गए, ये आपके गले की हड्डी है। और उससे आगे हम कहते हैं कि आपकी इतनी अखलाकी ज़रूरत नहीं है कि आप जवाब दें। आप कभी जवाब नहीं दे सकते। इसी लफ्ज़ कत्ल और क़िताल पर आप जवाब दें, इंशाल्लाह हम देखते हैं क्या जवाब देते हैं। और फिर आपके गले की हड्डी कैसे है कि आपने इस हदीस के बावजूद गांधी साहब के हाथ चूमे। आपने जावेद अहमद गांधी साहब के बारे में सबको पता, उनका शुरू से ये मौक़िफ़ रहा है कि सैयदना मुआविया भी हक़ पर है, सैयदना अली भी हक़ पर है, वो किसी को गलत कहने के रवादार नहीं है। मेरे नज़दीक इसके बारे में फ़ैसला कुन अंदाज इख्तियार कर लेना, इसके बारे में हुक्म लगाना, इससे मुतल्लिक़ दो गिरोह बन जाना, ये बड़ी अफसोसनाक बात है। इसमें अगर आप दोनों जानिब खड़े होकर देखें तो दोनों गिरोहों के लिए बात कहने की गुंजाइश है। अच्छा, बहुत है। और जब ऐसा हो तो हमें अपनी अगली नस्लों को भी ये बताना चाहिए कि ये वो गिरोह था जिसको अल्लाह ताला कहता है कि कुंतुम खैर उम्मत, ये सहाबाए किराम का गिरोह है। उनके माबैन एक बड़ा इख्तलाफ हुआ है, तलवार निकल आई है, जंगो जदाल की नौबत आ गई है। तो इस मामले में रवा रवी के साथ एक तरफ खड़े होकर गुफ्तगू नहीं हो सकती। मेरे नज़दीक आपके पहले सवाल का जवाब ये है कि मामलात की नौयत ऐसी नहीं है कि वहाँ इस उम्मत के लोग क़यामत तक या शियाने मुआविया बन के खड़े हों या शियाने अली बन के खड़े हों। हमें अपनी अगली नस्लों को इस तरह से तालीम देनी चाहिए कि ये सूरत हाल थी, यानी इस सूरत हाल में सैयदना अली अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त हो सकते हैं और ये कह सकते हैं कि मैंने बिल्कुल इन लोगों के मशवरे से, उन्हीं की राय से इस वक्त एक खलफशार बरपा था, एक फितने की सूरत हाल थी, मैंने आगे बढ़कर नज़्म हुकूमत को संभाल लिया है। ये बात कि वो इसके अहल थे या नहीं, इसमें तो दो राय नहीं हो सकती। ये बात कि वो अपनी सीरत और किरदार से किस बुलंद मुकाम पर फायज थे, इसमें भी दो राय नहीं हो सकती। तो वो ये कह सकते हैं, उनके हामी भी ये कह सकते हैं, और मुखालिफिन जिन्होंने इसको नहीं माना, यहाँ मेरे नज़दीक सही ताबीर ये नहीं है कि दूसरे गिरोह ने बगावत कर दी। बगावत का लफ्ज़ तो अब तब इस्तेमाल करेंगे जब हुकूमत कायम हो गई
ہر لحاظ سے امن قائم ہو گیا اور پھر کسی نے اس کو ماننے سے انکار کیا۔ یہاں صورتحال یہ ہے کہ حکومت کے انعقاد ہی کو نہیں مانا جا رہا، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر فی الواقع حکومت کا انعقاد اسی طریقے سے ہوا ہے جس کا دعویٰ کیا جا رہا ہے، تو پھر سیدنا عثمان کے قاتلوں کو پکڑیے، ان کو سزا دیجیے۔ تو یہ دوسرے فریق کا موقف ہے، اس میں نیتوں میں اترنا، محرکات طے کرنا یہ ہمارا کام نہیں، یہ فیصلہ قیامت میں ہو جائے گا۔ اور یہ بھی ہمارا کام نہیں ہے کہ جس چیز کے بارے میں اس وقت صحابہ کرام کی جماعت اتفاق سے حکم نہیں لگا سکی، اس کے بعد اس کے بارے میں ہم حکم بھی لگائیں اور اس کی بنیاد پر دوسرے گروہ کو متون بھی کریں۔ دونوں کا موقف اپنی اپنی جگہ ایک بنیاد رکھتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ دونوں حق پر ہیں اور دونوں درست ہیں اور دونوں کی اپنی اپنی توجیحات ہیں، کسی کو غلط کہنا یہ درست نہیں۔ یہ غامدی صاحب کا کہنا ہے نا، باوجود اس حدیث کے، وہ اس حدیث کو نہ مانیں، مثال کے تو کہتے ہیں نہیں مانتے اس حدیث کو، اس کے باوجود آپ ان کے ہاتھ چومتے ہیں اور ہمیں کہتے ہیں کہ ہم سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ سے ان کا دفاع کرتے ہوئے سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے بغض رکھتے ہیں، حالانکہ ہم اس حدیث کو بھی ثابت مانتے ہیں اور ہم سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو بھی حق پر مانتے ہیں۔ اور اگر سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو اور سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کو دونوں کو حق پر ماننا اگر یہ بغض اہل بیت اور بغض سیدنا علی ہے، تو پھر غامدی صاحب کے ہاتھ کیوں چومے آپ نے؟ شرم نہیں ہے یہ آپ کو کہ اہل بیت کے دشمن کے ہاتھ چوم رہے ہو؟ یہ آپ کے گلے کی ہڈی ہے۔ آپ مجھے بتائیں 2812 کے باوجود آپ نے غامدی صاحب کے ہاتھ کیوں چومے؟ غامدی صاحب کی تعریفوں میں آپ زمین و آسمان کے قلابے ملاتے ہیں اور خود مانتے ہیں کہ یہ سیدنا معاویہ کا جھوٹا دفاع کرتے ہیں۔ خود آپ نے کہا نا کہ سیدنا معاویہ کا جھوٹا دفاع کرتے ہیں۔ حضرت معاویہ کی وہ جھوٹی تعریفیں کرتے ہیں۔ جب معاویہ رضی اللہ عنہ کو جھوٹا دفاع کرنا، آپ کے بقول ہم جھوٹا دفاع کرتے ہیں، حالانکہ ہم تو سچا کرتے ہیں، آپ کے بقول ہم جھوٹا دفاع کرتے ہیں اور ہم ہوئے اہل بیت کے دشمن یا ہم ہوئے ناسبی، اور آپ نے ناسبی بھی کہا، ہم آگے ویڈیو آپ کی پیش کرتے ہیں۔ تو جب ہم ناسبی ہیں تو پھر غامدی صاحب کیا ہوئے؟ غامدی صاحب تو بڑے ناسبی ہوئے نا، وہ تو اس حدیث کو ہی مانتے نہیں ہیں، حدیث عمار کا انکار اسی طرح سے کر دیتے ہیں۔ تو جب وہ بڑے ناسبی ہوئے اور آپ ان کے ہاتھ چومتے ہیں تو شرم نہیں آتی آپ کو؟ یہ آپ کے گلے کی ہڈی ہے۔ آپ جواب دیں گے آپ لوگوں کو کہ آپ نے باوجود اس حدیث کا انکار کرنے کے غامدی صاحب کے ہاتھ کیوں چومے تھے؟ آپ نے کیوں ان سے محبت کا اظہار کیا؟ آپ نے کیوں کہا میرے وہ کافی چیزوں میں استاذ ہے جی، میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے؟ شرم نہیں آتی آپ کو؟ یہ آپ کے گلے کی ہڈی ہے۔ اور پھر اگلی بات جو ہے، جب آپ اس کا جواب دیں گے نا کہ قتل اور قتال میں فرق ہوتا ہے یا نہیں، اور قتل کرنے والوں کو اور قتال کرنے والوں کا فرق حدیث میں آیا ہے کہ نہیں، اس کا جواب دیں گے تو پھر ہم دیکھیں گے کہ آپ میں کتنی جرأت ہے، اور یہ آپ کے گلے کی ہڈی بنے گی، انشاءاللہ بنی ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے اسی ویڈیو میں جو آپ نے یہ حدیث عمار کے بارے میں 2812 کے بارے میں ریکارڈ کروائی اور لکھا کہ وہابی علماء کے گلے کی ہڈی ہے، اور اسی میں آپ نے کہا کہ جس طرح یہ حدیث عمار 2812 ان کے گلے کی ہڈی بنی ہوئی ہے، اسی طرح صحیح مسلم کی حدیث 240 جو ہے یہ ان کے گلے کی ہڈی بنی ہوئی ہے کہ علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مومن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق۔ یہ جس طرح 2812 ان کے گلے میں اٹکی ہوئی ہے نا، اس طرح ایک مسلم کی حدیث ہے 240، علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مؤمن، علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق۔ تو ہم کہتے ہیں کہ مرزا صاحب یہ بھی آپ کے گلے کی ہڈی ہے، یہ بھی آپ کے گلے کی ہڈی ہے۔ میں ابھی بتاتا ہوں کیسے گلے کی ہڈی ہے، انشاءاللہ آپ ساری زندگی نہ اس کو نگل سکیں گے نہ اس کو اگل سکیں گے، اللہ یہ کہ منکر حدیث ہو کے سارا کچھ ہی چھوڑ دیں، پھر تو الگ بات ہے نا، ورنہ آپ کے گلے سے نہیں نکلے گی یہ۔ کیوں؟ علی رضی اللہ عنہ کی محبت ایمان ہے اور آپ سے بغض نفاق ہے، اس کو ہم نے ہمیشہ مانا ہے، ہم نے کبھی اس کا انکار نہیں کیا۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ پہلے آپ نے یہی جھوٹ بولا تھا ہمارے بارے میں کہ ہم نے گویا اس حدیث کا انکار کیا آپ کے بقول، لیکن ہم نے اس وقت بھی جواب ریکارڈ کروایا تھا، لیکن آپ نے اس جواب کو بجائے اس کے کہ اس کو آپ انڈرسٹینڈ کرتے، یہ سمجھتے، یہ اس کا تذکرہ کرتے، کبوتر کی طرح آنکھیں مان کر کے پھر وہی جھوٹ بول دیا، اور اب آپ نے ہماری ویڈیو خود چلائی ہے۔ اور یہ سب سے زیادہ انٹرسٹنگ ہے، لوگ جب سنیں گے نا کہ آپ نے خود کیا چلایا ہے اور آپ نے خود کیا بولا ہے، لوگوں کو آپ کی جو خیانت ہے وہ بھی معلوم ہو جائے گی۔ ہم نے بات کرتے ہوئے امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ کی عبارت تھی جس میں یہ الفاظ آئے تھے کہ علی رضی اللہ عنہ سے محبت جو ہے وہ ایمان ہے اور آپ سے بغض جو ہے نفاق ہے۔ تو میں نے ان کی عبارت ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ہم یہاں اس کی سند کی بحث میں نہیں پڑھیں گے، سند کی بات نہیں کریں گے یہاں پر۔ اتنا کہہ کے میں نے کہا کہ ہم چونکہ اس کے معنی کی بات کر رہے ہیں تو لہذا معنی کی بات کریں گے۔ تو بطور حوالہ صحیح مسلم کو ذکر کرنا یا دیگر کتابوں میں جہاں جہاں سے امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ الفاظ نقل کیے تھے تو ہم نے وہ نہیں کیے، ہم نے کہا کہ ہم سند میں یہاں نہیں پڑھنا چاہتے۔ تو انجینئر صاحب نے وہاں سند کی جگہ صحت کا لفظ بنا دیا، ہمارے ذمہ لگایا۔ اور کتنے بڑے بیوقوف ہیں
کہ خود ویڈیو چلا رہے ہیں اور اس ویڈیو میں صاف الفاظ ہیں کہ ہمارے الفاظ ہیں، ہم سند کی بات نہیں کر رہے یہاں پر، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ صحت کی بات نہیں کر رہے اور اس کو مشکوک بنا رہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ تو وہ تو جب آپ ویڈیو انجینئر صاحب کی سنیں گے نا، انہوں نے کہا کہ ناسبی مولوی نے یہ حدیث بیان کرتے ہوئے کہا کہ ابھی میں اس کی صحت میں نہیں پڑھوں گا، اور ہماری عقابی نظریں تو پھر دیکھ رہی ہوتی ہیں نا۔ ایک ناسبی مولوی نے حدیث یہ بیان کرتے ہوئے کہا کہ ابھی میں اس کی صحت میں نہیں پڑھوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ لا یحبنی الا مؤمن ولا یبغضنی الا منافق۔ یہ ایک روایت، اس کی سند پر یہاں بحث نہیں ہے۔ ہائے ہائے، ہماری عقابی نظریں تو پھر دیکھ رہی ہوتی ہیں نا۔ یہ آپ کی خائن نظریں ہیں اصل میں، کہ جس نے سند کو صحت بنا دیا، اور اگر یہ لفظ جو ہے ہمارے الفاظ واقعی حدیث کو مشکوک بنا رہے تھے تو آپ کو جھوٹ بولنے کی ضرورت کیا تھی؟ پھر تو آپ سیدھا وہی الفاظ پڑھتے جو ہم نے بولے تھے، وہی الفاظ بول کے ہمیں الزام دیتے، لیکن ان الفاظ میں ایسی کوئی بات نہیں تھی، تو آپ نے جھوٹ گھڑ کر آپ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ بول رہے ہیں کہ انہوں نے عقیل رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہا کہ یہ ہمارا مکان بیچ کے کھا گیا، بنو ہاشم کا مکان۔ آپ نے تو سیدنا عمر رضی اللہ عنہ پر بہتان باندھ دیا کہ انہوں نے کہا کہ عثمان اپنوں کو نوازیں گے۔ آپ کو اتنی شرم نہیں ہے، حیا نہیں آئی، آپ اہل بیت پر جھوٹ باندھتے ہیں۔ ہم تو چیز ہی کوئی نہیں نا انجینئر صاحب، آپ کا تو لیول بہت اعلیٰ ہے نا جھوٹ بولنے کا، خیانت کرنے کا۔ ہم کیا چیز ہیں؟ ہم پر تو آپ آسانی سے باندھ سکتے ہیں، باندھتے رہیں، کل قیامت کو اللہ رب العزت کے ہاں آپ کو جواب دینا ہوگا نا۔ اور آج دنیا میں بھی لوگ آپ کا گریبان پکڑتے ہیں، پھر آپ آنکھیں بند کرتے ہیں، آپ ان سے لڑتے جھگڑتے ہیں کہ یہ سوال نہ کرو، یہ حافظ ابو یحییٰ والے سوال ہیں، یہ نہ کرو، ہم نے نہیں آپ سے بات کرنی، ہم نے آپ کے سوالات کا جواب نہیں دینا۔ کہا نا آپ نے کئی لوگوں کو۔ اٹک سے ہمارے ایک بھائی آپ کے پاس آئے سوال کرنے کے لیے، تو آپ نے کہا جی آپ اگلی دفعہ آئیں تب ہم آپ کو سوال کی اجازت دیں گے۔ انہوں نے کہا چلے دوبارہ آ جائیں گے اگلے مہینے بعد کا ٹائم دیا آپ نے۔ وہ واپس راستے میں جا رہے تھے، راستے میں آپ نے ان کو فون کروایا، آپ کے کرندے نے فون کر کے کہا کہ اپنے سوال بھیج دیں۔ وہ بھائی انہوں نے کہا مہینے بعد ہم نے آنا تو سوال کر لیں گے۔ انہوں نے کہا نہیں، سوال ابھی بھیجے۔ تو انہوں نے سوال بھیجے، تو آپ نے ان کو جواب دے دیا کہ ہم ان سوالوں کے جواب نہیں دیں گے، یہ تو حافظ ابو یحییٰ کے سوال ہیں، اس سے ہماری دعوت پر فرق پڑے گا۔ یہ تو آپ کا چہرہ ہے، یہ آپ کی کرتوت ہے اصل میں۔ تو آپ لوگوں کو باتیں کرتے ہیں کہ ان کے گلے کی ہڈی بنے گی، یہ آپ کے گلے کی ہڈی بنی ہے اور بنی رہے گی انشاءاللہ۔ میں آپ کو بتاتا ہوں ذرا زیادہ وضاحت کر کے کہ ایک تو آپ نے یہ تہمت لگائی نا، ہم نے تو لفظ سند کا بولا تھا اور آپ نے صحت کا بنایا، جھوٹ آپ کا یہیں پکڑا گیا۔ اس وقت بھی ہم نے کہا تھا کہ زندگی میں آپ نے ایک ہی جواب دینے کی کوشش کی اور وہ بھی جھوٹ، اور آج پھر اس جھوٹ کو آپ نے دہرایا، بعد میں ہم نے اس کا دوبارہ جواب دے دیا۔ اب ہم بتاتے ہیں کہ یہ جو آپ نے کہا کہ یہ حدیث ان کے گلے کی ہڈی ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ یہ آپ کے گلے کی بھی ہڈی ہے۔ کس طرح؟ ایک تو وہی گامدی صاحب والی بات کہ گامدی صاحب آپ کے بقول علی رضی اللہ عنہ سے بغض رکھتے ہیں، پھر آپ ان کے ہاتھ کیوں چومتے ہیں؟ اور اس سے اگلی بات یہ ہے کہ آپ نے خود کہا کہ امام مسلم اس حدیث کو علی کے فضائل والے چیپٹر میں نہیں لے کے آئے، ایمان والے چیپٹر میں لے کے آئے ہیں، جہاں انہوں نے ایمان کی حدیثیں بیان کی۔ بالکل اچھی بات ہے، امام مسلم اسے حضرت علی کے فضائل والے چیپٹر میں نہیں لے کے آئے، ایمان والے چیپٹر میں لے کے آئے، جہاں انہوں نے ایمان کی حدیث لکھی ہے۔ لیکن کیا وہ چیپٹر آپ نے پڑھا ہے انجینئر صاحب؟ اگر پڑھا ہے تو منافقت کیوں کی؟ لوگوں کو بتایا کیوں نہیں کہ اس سے پہلے جو حدیثیں امام مسلم نے بیان کی وہ کیا؟ ایمان آپ کو علی رضی اللہ عنہ سے محبت میں نظر آیا، بالکل ہے، ہم اس کو مانتے ہیں، لیکن اس سے پہلے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں ہیں، جو اس سے بھی پہلے ہیں، وہ آپ کو نظر کیوں نہیں آئیں؟ وہاں آپ کے گلے کی ہڈی بنی نا یہ حدیث۔ میں آپ کو سناتا ہوں، اس سے پہلے 5 حدیثیں امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کی ہیں۔ پہلی حدیث میں سناتا ہوں آپ کو، آیت المنافق بغض الانصار و آیت المومن حب الانصار، کہ انصار سے بغض رکھنا یہ نفاق کی علامت ہے اور انصار سے محبت رکھنا ایمان کی علامت ہے۔ سمجھے آپ؟ یعنی علی رضی اللہ عنہ اکیلے نہیں ہیں اس اعزاز میں، بلکہ سارے انصار صحابہ، سارے انصار یہ اعزاز لیے ہوئے ہیں کہ ان سے بغض نفاق ہے اور ان کی محبت ایمان ہے۔ دوسری حدیث، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حب الانصاری آیت الایمان و بغضہم آیت النفاق، انصار کی محبت ایمان کی علامت ہے اور انصار سے بغض نفاق کی علامت ہے۔ تیسری حدیث جو امام مسلم نے ذکر کی، وہ آپ نے انصار کے بارے میں فرمایا لا یحبہم الا مؤمن ولا یبغضہم الا منافق، وہی الفاظ جو سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں تھے وہی الفاظ انصار کے بارے میں آئے، آپ نے ہڑپ کر لی، آپ نے پی لیے۔ اچھا میں آگے بتاتا ہوں کہ آپ کے گلے کی ہڈی اور کیسے اس نے بننا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انصار سے محبت صرف نہیں رکھے گا مگر مومن، انصار سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق۔ آگے فرمان احبہم احبہ اللہ، جو انصار سے محبت کرے گا اللہ اس سے محبت کرے گا، ومن ابغضہم ابغضہ اللہ، جو انصار سے بغض رکھے گا اللہ ان سے بغض رکھے گا۔
चौथी हदीस सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युबग़िज़ुल अंसारा रजुलुन युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो शख्स अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता है कभी अंसार से बुग़्ज़ रख सकता नहीं, यानी जो अंसार से बुग़्ज़ रखता है ना उसका अल्लाह पर ईमान है ना यौम आखिरत पर ईमान है। ये हदीस आपने सुनाई कभी लोगों को? और उससे अगली पांचवी हदीस, यही हदीस सैयदना अबू हुरैरा ने रिवायत की और यही हदीस सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु ने रिवायत की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युबग़िज़ुल अंसारा रजुलुन युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, कि अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखने वाला कोई शख्स अंसार से बुग़्ज़ नहीं रख सकता। जो अंसार से बुग़्ज़ रखता है वो अल्लाह पर ईमान भी नहीं रखता और यौम आखिरत पर ईमान नहीं रखता। उसके बाद छठी हदीस ये है जो आपको लोगों को पढ़ कर सुनाते हैं आप लोगों को, कि अली से मोहब्बत नहीं रखेगा मगर मोमिन, अली से बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक। बिल्कुल बरहक है, लेकिन उससे पहले 5 हदीसें और हैं। आप हमें बताएं कितनी चालाकी से आप लोगों को ये बावर कराना चाहते हैं कि सिर्फ सैयदना अली से मोहब्बत जो है वो ईमान की अलामत है और सैयदना अली का बुग़्ज़ ही निफाक है। बस अंसार के बारे में आप किसने बताना था लोगों को? क्यों नहीं बताया आपने? क्यों छुपा लिया? और फिर आप क्या ये जुर्रत करेंगे कि अंसार के जो गुस्ताख हैं उनको बेईमान कहें आप? क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना, अंसार से बुग़्ज़ तो वही शख्स रखता है जो यौम आखिरत पर भी, अल्लाह पर भी ईमान नहीं रखता, यौम आखिरत पर भी ईमान नहीं रखता। बोले ना, राफजी जो गुस्ताखियाँ करते हैं, बुग़्ज़ का इजहार करते हैं अंसार से, कहते हैं हमें अंसार से बुग़्ज़ है, बताओ उन्हें बेईमान कहोगे आप? नहीं कहोगे ना। बन गई ना गले की हड्डी, फिट होगी ना गाटे में। ये हम कहते हैं कि ये आपके गले की हड्डियां हैं। इंजीनियर साहब, हम तो सब हदीसों को अल्लाह के फजल व करम से मानते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि अंसार से सिर्फ मोमिन ही मोहब्बत रख सकता है, अंसार से सिर्फ मुनाफिक ही बुग़्ज़ रख सकता है, और कोई मोमिन जो अल्लाह पर ईमान रखता है और में आखिरत पर ईमान रखता है कभी भी अंसार से बुग़्ज़ नहीं रख सकता। ये हदीसें सही मुस्लिम में ही हैं और सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु वाली हदीस से पहले हैं, और 5 हदीसें हैं मुतवातिर जो इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किए हैं। लेकिन आप राफजियों को कहते हैं हम उनके कलमे का एहतराम करते हैं, सहाबा के बारे में कहते हैं। हमारी एक वीडियो भी थी, हमने बनाई थी कि सहाबा का कलमा आपने मशकूक बना दिया और राफजियों के कलमे का एतबार कर लिया। शर्म नहीं आती आपको? आपने कहा कि फतह मक्का के बाद जो मुसलमान होने वाले उन्होंने मौत के या तलवार के डर से कलमा पढ़ा था, और इधर जो हैं राफजियों के बारे में जिनका ना कुरान पर ईमान, ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान, ना अहले बैत पर, ना सहाबा पर, किसी पर भी नहीं, जिनका दीन, मज़हब, कलमा, नमाज सब कुछ अलग है, उनके बारे में आप कहते हैं कि उनके कलमे का एहतराम करें। तो ये गले की हड्डी बन गई कि नहीं आपकी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप फरमा दिया है कि अंसार से बुग़्ज़ रखने वाला मोमिन नहीं हो सकता। आप भी कहें ना, जो अंसार से बुग़्ज़ रखता है मोमिन नहीं है। मैं देखूं कैसे आप राफजियों को उनके ईमान का इनकार करते हो। इसलिए ये आपके गले में फिट होने वाली, आपके गाटे फिट हो गई हैं सारी हदीसें, और अल्लाह के फजल व करम से हमने सबको माना है और सब पर अमल किया है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको हिदायत नसीब फरमाए इंजीनियर साहब, और अगर हिदायत आपके नसीब में नहीं है तो उम्मत को आपके फितने से बचाए। खिलाफत मुलूकियत किताब अबू मिखनफ लूत बिन यहया, सैफ बिन उमर और मोहम्मद बिन उमर वाक़दी जैसे कज़्ज़ाब और राफजी रावियों की रिवायत से भरी गई है, लेकिन मिर्ज़ा अली इंजीनियर इन तीनों का बाप निकला। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर बुरा लगा तो तौबा कीजिए, क्योंकि आप गलती पर हो।